घर, कारोबार, दुकान में खैर व बरकत के लिए दरूद अकबर को फ़जर की नमाज के बाद पूरा ज़रूर सुने। फिर हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का वसीला देकर दुआ मांगे। इंशाअल्लाह दुआ कबूल हो जाएगी। आपके घर से, आपके सर से तमाम बुरी बलाएं, तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। तो आप लोगों को ये काम रोज़ाना करना है जब तक आपकी ज़िंदगी अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया में लिखी है। जब तक आप लोग इस अमल को करिएगा, इंशाअल्लाह आप जब तक जिएंगे कोई परेशानी आपके सर पे नहीं आएगी, कोई भी तकलीफ़, दुख, तकलीफ़, परेशानी नहीं आएगी। आपके बच्चे खुश रहेंगे, आप खुश रहोगे, आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ भर जाएंगी। तो आप लोगों को रोज़ाना फ़जर की नमाज़ सबसे पहले अदा करना है। फिर उसके बाद दरूद अकबर को रोज़ाना सुनना है। घर के आप लोग बीच में आप लोग सुन लीजिएगा, ठीक है। घर के अंदर बैठें और रोज़ाना सुने, कारोबार की जगह पर सुने, दुकान में सुने, इंशाअल्लाह खैर व बरकत शुरू हो जाएगी। चलिए सुनते हैं दरूद अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलील अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़ी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मक्की अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मदु रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफ़ाअ, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नबुव्वति वर रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवमी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अवबी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़ी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़वशी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुज़ ज़की, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मी, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसद्दिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साबिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताइबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल ख़ाइफ़ीन,
اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المسطورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الظافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائذين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الظاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد الصوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المولودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين
اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقوبين اللهم صل على محمد سيد المحودين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد الموتلين اللهم صل على محمد سيد المعمولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني الصلاة والسلام عليك يا نبي الحومي الصلاة والسلام عليك يا نبي العوبي الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي الصلاة والسلام عليك يا نبي القوشي
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुज़ ज़किय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मिय्य अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअमिनीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसद्दिक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साबिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबिक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़्लिहीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताइबीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल ख़ाइफ़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आतिफ़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाकिन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिर राकिईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साजिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसल्लीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल क़ारिईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल क़ाइदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल अज़हदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुक़िनीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनाजीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ानिईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हाफ़िज़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल जाइईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हामिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुर्शिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नाज़िरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुबारकीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुवाहिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मस्कूरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नासिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाफ़िरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल वारिसीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुज़फ़्फ़रीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मरज़ूक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिर राग़िबीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुशफ़िक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साइहीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित तव्वाबीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मालूफ़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनीबीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आबिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मसाकीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुवाफ़िक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराफ़िक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल फ़ाइज़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आमिलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आइज़ीन
اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الظاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد الصوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المولودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقوبين اللهم صل على محمد سيد المحودين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد الموتلين اللهم صل على محمد سيد المعمولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد الصائمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد الزاكين اللهم صل على محمد سيد الكاملين اللهم صل على محمد سيد السابقين اللهم صل على محمد سيد المسبوقين اللهم صل على محمد سيد المعصومين
المعصومين اللهم صل على محمد سيد المحفوظين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد المشفعين اللهم صل على محمد سيد المتعظمين اللهم صل على محمد سيد المؤلفين اللهم صل على محمد سيد الأزهرين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد العافين اللهم صل على محمد سيد المحزونين اللهم صل على محمد سيد المسرورين اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد المتبتلين اللهم صل على محمد سيد الآمنين اللهم صل على محمد سيد المتواضعين اللهم صل على محمد سيد المتفكرين اللهم صل على محمد سيد المبتولين